बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप कैसर खान यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। जब मैं आपसे ये बात कर रहा हूँ, ताज़ा तरीन यही है कि रूस से खाम तेल लेकर पहला जहाज़ कराची की बंदरगाह पे लंगर अंदाज हो गया है। इस टाइम उसको लंगर अंदाज किया जा रहा है और उसके बाद जो है तेल इसमें से मुंतकिल करने का काम शुरू किया जाएगा। इसका जो सबसे छोटा फ़ायदा है, जो लोग उसको समझ रहे हैं, वो ये है मेरी नज़र में सबसे छोटा फ़ायदा कि रेट कम हो जाएंगे। अब मिसाल है 5 रुपये, 4 रुपये, 10 रुपये कम हो जाएंगे। ये बहुत छोटी चीज़ है। मेरे हिसाब से रियासत पाकिस्तान के लिए सबसे अच्छा फ़ैसला हो गया है जो आज काम हो गया है। इसके बहुत ही दूररस नताइज हैं। हमें उन नताइज को वेलकम करना है। पाकिस्तान के लिए इसके बेनिफिट्स क्या हैं, इसका अंदाज़ा शायद हमको उस अंदाज में नहीं हो रहा और हम ये समझ रहे हैं कि रूस से तेल आ गया है और अब उसके अंदर 10 रुपये कम कर दें या 20 रुपये कम कर दें। इट नॉट्स लाइक दैट। ये चीज़ जो है ये बहुत बड़ी है और इसके जो सियासी और बैनुल-अक़वामी और हर तरीके से उसके जो अफेक्ट्स हैं वो आपको नज़र आएंगे। लेकिन ये जो कुछ भी नज़र आएगा उसका आपको मैं रिप्लाई कर दूं कि ये बेनिफिट ऑफ पाकिस्तान के अंदर होगा और ये बहुत फ़ायदेमंद चीज़ हो गई है हमारे लिए। बहुत पहले हो जानी चाहिए थी, देर आए दुरुस्त आए। एक चीज़ और जो इसके अंदर हुई डेवलपमेंट बिटवीन रशिया, हमने रशिया के जो सफ़ीर हैं उनसे हमने बात की। हमने उनसे कहा कि जी आपके दिमागों में यानी कि हमारे लिए क्या है। हम एक सवाल हमारे दिमाग में डाल दिया गया है जो कि दुनिया ने डाला है, वो ये है कि रशिया हमसे नफरत करता है और रशिया जो है वो याद करता है जो उसको अफगानिस्तान में मार पड़ी है। ये हमारे दिमाग में डाला गया। तो उन्होंने कहा कि याद रखिएगा, अफगानिस्तान के ऊपर हमला हमारी गलती थी। उन्होंने अपना कहा हमारी गलती थी, जैसे कि अफगानिस्तान के ऊपर हमला अमेरिका की गलती थी। और कहते हैं जिसने वो गलती की है वो भुगता है, वो जलील हुआ है, वो रसवा हुआ है, इसमें आपकी कोई गलती नहीं थी। तो लिहाजा कहते हैं कि इल्ज़ाम तराशी जिस पे भी करते रहे मर्जी है। अब पाकिस्तान पे अमेरिका करता रहे, हम करते रहे, लेकिन कहते हैं वो हमारी गलती थी और हम रशिया में अपनी गलती को कबूल कर चुके हैं। तो इसलिए उसमें हम नहीं कह सकते कि पाकिस्तान के ऊपर कोई इल्ज़ाम आता है उसका, वो टोटली हमारी गलती थी, हमें करना ही नहीं चाहिए था वो काम जो हमने किया। यहाँ पर एक और ख़बर दे दूँ और वो ये है कि जब हमने पढ़ा राना सनाउल्लाह को, तो उन्होंने कहा कि 2 से 3 हफ्ते के अंदर इमरान खान साहब को गिरफ्तार कर लिया जाएगा और उनके ऊपर बाकायदा फ़ौजी अदालतों में कार्रवाई शुरू हो जाएगी। अब फ़ौजी अदालतों के अंदर जो है क्या अदालत में कार्रवाई हो सकती है, नंबर 1 क्या ये अलाउ है, सिस्टम बन चुका है, एवरीथिंग इज़ डन नाउ। फिर पेशावर हाई कोर्ट ने क्यों कहा कि अब इसके ऊपर बात होना बाकी है कि वो कायम होंगी भी कि नहीं कायम होंगी। इसके अलावा जो वकला हैं वो कहते हैं कि हम नहीं कबूल करेंगे इसको, हम वहाँ पर किसी को आने नहीं देंगे, ना उसके फैसले मानेंगे एंड सो ऑन। तो जो वकला हैं उनका मिजाज किस तरफ जा रहा है, उनका मिजाज जो कुर्द साहब हैं उनके जो लहजे हैं जो हमने सुने हैं वो तो बहुत सख्त बात कर रहे हैं। उन्होंने तो बहुत ही ज़्यादा सख्त ज़बान इस्तेमाल की है। लिहाजा उनका जो मिजाज है और उस पर जो क्लैपिंग बजी है, तो मतलब ये कि कुर्द की जो ज़बान है वो सब तमाम के तमाम लॉयर के दिमागों में बैठी हुई है और वो कह रहे हैं कि जी हम तो कहते हैं कि जी यही अदालतें हैं जहाँ से इंसाफ मिलेगा और कोई अदालत हम नहीं मानते। अच्छा, अब आगे चलते हैं। 2019 में वो ख़त्म हो गई थी, वो स्पेशल कोर्ट्स थी जो बनाई गई थी। अब कह रहे हैं कि उसका वजूद नहीं है, तो देखते हैं उसका वजूद है कि नहीं है और फिर किस तरह काम होगा। लेकिन आगे अगर हम बढ़ते हैं इसी खबर के अंदर, तो चेयरमैन PTI जल्द गिरफ्तार होंगे और इनका कोर्ट मार्शल किया जाएगा, ऐसा जावेद चौधरी कहते हैं और वो बहुत सख्त बात करते हैं। वो कहते हैं PTI के पूरे पंजाबी तालिबान ढेर हो गए हैं। वो कहते हैं कि एक ग्रुप था जिसको ये पंजाबी तालिबान का नाम देते हैं जावेद चौधरी साहब, और वो कहते हैं कि वो तमाम के तमाम उन्हें उनको भड़काया। दे वर टेररिस्ट इनसाइड PTI। उन्होंने उनको भड़काया, इमरान खान को मिसगाइड किया। उन्होंने कहा कि जी सुप्रीम कोर्ट डिवाइड हो चुकी है, फौज डिवाइड हो चुकी है, ISI डिवाइड हो चुकी है, आप सड़कों पे ले आएँ सबको, आपके हक में फैसला आ जाएगा, इनकलाब आ जाएगा एंड सो ऑन। और जैसे ही उनके ऊपर मुश्किल वक्त आया तो उन तमाम लोगों ने सबसे पहले अपना बैग समेटा और डील की, चले गए। अब वो आज़ाद भी हैं और अब तो किसी और पार्टी में भी हैं। तो कहते हैं कि वो बड़े बड़े नाम बड़े बड़े काम दिखा गए, लेकिन जो लोग उसका हिस्सा नहीं थे कहते हैं कि आज भी वो या तो जेलों में हैं या तो वो तकलीफ़ की सोबतें बर्दाश्त कर रहे हैं। उनका ताल्लुक इनके मुताबिक पंजाबी तालिबान से नहीं है। इसके अलावा वो कहते हैं KPK में वो माहौल नहीं नज़र आया। KPK के लोग जो हैं वो अभी भी अटके हुए हैं और वहाँ पर ये कहा जा रहा है कि इनके जो और चीज़ें हैं वो आपको मैं इन्फॉर्म कर दूँ। वो ये कह रहे हैं कि जो इस्तेकाम पाकिस्तान पार्टी है
وہ جہانگیر ترین کے پاس نہیں ہے، وہ بیسیکلی اسٹیبلشمنٹ کے پاس ہے، اور پرویز خٹک کے نام سے وہ ایک پارٹی بنا رہے ہیں خیبر پختونخوا کے اندر، وہ اسٹیبلشمنٹ کا ایک سیکٹر ہوگا، ان کے سیکٹر آفس بنے گا یہاں پر. اور اس کے علاوہ وہ کہتے ہیں کہ جی مذاکرات چل رہے ہیں پرویز خٹک کے ساتھ کہ وہ جوائن کر لیں تحریک استحکام پارٹی کو، لیکن وہ بضد ہیں کہ میں خیبر پختونخوا میں اپنی ایک جماعت بناؤں گا اور وہیں پر میں اپنی حکومت بناؤں گا، مجھے چیف منسٹر بنا دیا جائے. لیکن اس بات کو ڈینائی کرتے ہیں پرویز خٹک، کہتے ہیں کہ مجھے اس قسم کا کوئی بھی نہ آفر کی گئی ہے، نہ مجھ سے کوئی بات کی گئی ہے، میں ابھی تک پیپلز پارٹی پی ٹی آئی کا حصہ ہوں. اس کے علاوہ وہ کہہ رہے ہیں کہ عمران خان صاحب کے اوپر جو ہے ایک مخصوص پریشر کریٹ کیا جا رہا ہے. اب تو ان کی بہنوں کے اوپر بھی اربوں روپے کی کرپشن ڈال دی گئی ہے، اب ان کو گرفتار کیا جائے گا اور ان کو ڈالا جائے گا آئسولیشن کے اندر، ان کو قید تنہائی میں رکھا جائے گا اور ان کو مس گائڈ مس خبریں دی جائیں گی، یعنی کہ باہر یہ ہو گیا، آپ کی بیوی کا یہ ہو گیا، بچوں کا یہ ہو گیا، آپ کی پارٹی میں یہ ہو گیا، سب کھا گئے، پی گئے، توڑ گئے، بھاگ گئے، لے گئے، دے گئے. اور ان باتوں کی کوئی بھی تصدیق نہیں ہو رہی ہوگی، کیونکہ عمران خان صاحب کو قید تنہائی میں رکھ کر نہ اخبار دیں گے، نہ ٹی وی دیں گے اور کچھ بھی نہیں دیں گے، اکیلے رکھیں گے ان کو اور ان کے اوپر پریشر ڈالیں گے کہ آپ بھی ایک فیصلہ کر لیجئے اور کچھ عرصے کے لیے، آپ کم از کم 2 سال کے لیے ملک چھوڑ دیجئے، جبکہ ان کا نام خود ہی انہوں نے ای سیل میں ڈلوایا ہے، اب خود ہی کہیں گے آپ چلے جائیے. یہ 2 باتیں ہو رہی ہیں، بڑی عجیب و غریب صورتحال ہے، مگر بہرحال یہ عمران خان صاحب کی صورتحال بنی ہوئی ہے. اور جہاں تک بات گورنمنٹ کی ہے، پی ڈی ایم کی ہے، پی ڈی ایم نے 2 درخواستیں کی ہیں، یا تو آپ پی ٹی آئی کے اوپر پابندی لگائیے، 9 مئی کی پاداش کے اندر لگا دیجئے کم از کم کہ یہ ایک دہشت گرد جماعت ہے، اور اس کے بعد پھر ہم الیکشن کا اناؤنسمنٹ کر دیں گے. اگر آپ یہ نہیں کریں گے تو ہم الیکشن کا بوائیکاٹ کر دیں گے. اگر پی ٹی آئی فل پاور کے ساتھ آتی ہے تو اس کے بعد پھر وہی جیتے گی، وہی پارٹی میں آ جائے گی، پھر ہمارے لڑنے کا فائدہ کیا ہوا؟ ہم نے منہ کالا نہیں کرنا، ہم بوائیکاٹ کریں گے. اور اس کے علاوہ انہوں نے ایک آفر، جب ان کو بتا دیا گیا کہ وی کین ناٹ ڈو دیٹ، ہم نہیں کر سکتے اس چیز کو، پابندی ہمارے ہاتھ میں ہے نہیں کہ ہم بولیں جی پی ٹی آئی پابندی لگے، تو یہ سسٹم ہمارے ہاتھ میں نہیں ہے، اس کو آپ خود دیکھیں. تو وہ کہتے ہیں کہ جی پابندی نہیں لگ سکتی کیونکہ ڈویژن ہے، پی ٹی آئی میں بھی ڈویژن ہے نا، سب تو نہیں چاہ رہے کہ پابندی لگے، تو کیونکہ اس کے جو آفٹر افیکٹس ہیں وہ ہر آدمی اپنی اسکن بچا رہا ہے، تو وہاں پر وہ بھی ہے. تو اس لیے انہوں نے کہا کہ اگر آپ یہ نہیں کر سکتے تو پھر آپ ایک کام کریں، آپ عمران خان صاحب کو جو ہے وہ ایسا جو آپ نے کہا نا قید تنہائی میں ڈال دیں گے، آئسولیشن میں کر دیں گے، تو وہ کر دیں. تو تقریباً آج سے لے کر کے اس مہینے کے اندر اینڈ آف دس منتھ جو ہے وہ آئسولیشن میں مبینہ طور پر عمران خان صاحب کو ڈال دیا جائے گا، تاکہ وہ ایک پریشر فیل کر لیں، تنگ ہو جائیں، بیزار ہو جائیں اور فیصلہ کریں گے جی ٹھیک ہے میں چلا جاتا ہوں. جیسے وہ جائیں گے پھر بھی آواز لگا دیں گے کہ ہم نے دکان سے چلا جائے گا، چلا گیا. تو یہ تمام چیزیں اس کے بعد وہ کہتے ہیں کہ ہم الیکشن میں جانے کو تیار ہیں، پھر ہم چلے جائیں گے اگر آپ ہی کر دیتے ہیں تو یہ 2 شرطیں ہیں. اب دیکھتے ہیں کہ اس میں کون سی پوری ہوتی ہے. لیکن ایک خبر جو آ رہی ہے وہ یہ ہے کہ ان باتوں پر جو اختلاف ہو رہا ہے، اس اختلاف کے اندر بڑا اختلاف جو ہے وہ بٹوین مریم نواز، جو رپورٹس آ رہی ہیں ہمارے پاس، مریم نواز اور شہباز شریف میں ڈائریکٹ ہے. ان دونوں کے درمیان میں ہماری رپورٹ، ہمارے ذرائع بتا رہے ہیں کہ 1 to 1 ملاقات بھی ہوئی ہے، اور اس ملاقات کے اندر جو ہے وہ ٹھیک ٹھاک تقرار ہوئی ہے کہ آپ کو یہ فیصلہ کرنا پڑے گا. لیکن شہباز شریف از ناٹ ریڈی فار دیٹ، وہ کہتا ہے کہ نہیں میں نہیں کروں گا، میں نے کرنا ہی نہیں ہے، کیونکہ میجورٹی اس کو چاہتی نہیں ہے. لیکن مریم نواز کہہ رہی کہ آپ کو کرنا پڑے گا اگر آپ کو آگے بڑھنا ہے، کیونکہ ہم نے نواز شریف کو یہاں پر واپسی سے لانچ کرنا ہے. تو اس کے لیے بہت ضروری ہے کہ مطلب پاپا کا حکم ہے. اب پاپا تو کہتے تھے بڑا نام کرے گا اور شہباز ہمارا ایسا کام کرے گا، مگر وہ کر نہیں رہا، کیونکہ اب تک وہ پریشانی میں ہیں اور یہ کہہ رہے ہیں کہ میں پریشانی میں نہیں ہوں گا، لیکن جو مجھ سے کروا رہے ہیں میں صرف پریشانی میں نہیں جاؤں گا بلکہ میں اندر بھی ہو جاؤں گا، اور مجھے اندر نہیں ہونا، مجھے باہر جانا ہے. تو یہ تمام چیزیں جو ہیں ہو رہی ہیں، یہ رپورٹس ہیں. اب اس کے اندر کتنا صداقت ہے وہ تو وقت ثابت کرے گا. لیکن یہ مہینہ آپ کو میں نے 2 مہینے بتائے ہیں نا، جون جولائی، لیکن اس مہینے کے اندر کے تمام ایکٹیویٹی ہوتی ہے تو بہت تیزی سے بات بدلے گی. لیکن اس کے اندر امریکہ، UAE، چائنا، سعودی عرب واضح طور پر جو ہیں وہ اس کا حصہ ہوں گے. جو باتیں بھی ہوں گی آپ کو ان 4 ممالک سے بھی میں آپ کو رپورٹ دوں گا، اور آنے والے وقت کے بارے میں آپ کو ڈے ٹو ڈے رپورٹ دوں گا، جو ہونے والا ہوگا اور جو ہو رہا ہوگا اور جو ہو سکتا ہے ان پر بھی بات کریں گے انشاءاللہ. اللہ حافظ.